अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अली जावेद नकवी। एक तरफ कोरोना वायरस हुकूमत के कंट्रोल से बाहर हो गया है, तो दूसरी तरफ पीटीआई के अरकान वजीर आजम इमरान खान के कंट्रोल से बाहर हो गए। खबर गर्दिश कर रही थी कि जहांगीर तरीन की जानिब से तहरीक अदम एतमाद की कोशिशों के बाद इमरान खान ने सदर आरिफ अलवी को कौमी असम्बली तोड़ने की सिफारिश कर दी है, कोई समरी भेजी है। लेकिन आज सदर आरिफ अलवी ने इसकी तरदीद की है। उनका कहना है कि उनके पास कौमी असम्बली तोड़ने की समरी नहीं आई। बहरहाल वो तो अगर इन्होंने भेजी है कभी भी जा सकती है, वज़ीर आज़म का इख्तियार है। अंदर खाने खिचड़ी पक रही है। हुकूमत का वक्त रुखसत करीब आता जा रहा है। ज़रा सब्र करें, आने वाले चंद दिन अहम हैं। इमरान खान का पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून तो कुछ ना बिगाड़ सकी, लेकिन अपनों ने ही नशीमन पर बिजलियां गिरा दी हैं। इमरान खान की पीठ में छुरा घोंपा गया या खान साहब ने खुद ही सियासी खुदकशी कर ली है, इस पर भी बात होगी। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल उर्दू न्यूज़ को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें। नीचे घंटी के निशान को भी दबाएं ताकि आपको हमारी वीडियोस के बारे में मालूमात मिलती रहें। आज 9 अप्रैल है। उर्दू और पंजाबी के मारूफ शायर मुनीर नियाज़ी की 92वीं सालगिरह है। मुनीर नियाज़ी साहब से कई यादें वाबस्ता है। उनके रोज़नामा जंग और बाज़ दूसरे अखबारात और मैगज़ीन के लिए मैंने कई इंटरव्यूज़ लिए थे। उनकी पंजाबी नज़म है जो इमरान खान पर पूरी उतरती है और मौजूदा हालात पे भी। नज़म का उन्वान है होनी दे हेले, किस दा दोष सी किस दा नहीं सी, ए गल्लां हुण करन दियां नहीं। वेले लंघ गए तौबा वाले, रत्ता होके भरन दियां नहीं। जो होया ए होना ही सी, ते होनी रोकिया रुकदी नहीं। कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन, कुछ मैनू मरन दा शौक भी सी। इमरान खान के बारे में अभी राना सनाउल्लाह ने एक इंटरव्यू में कहा कि जो सियासतदान नहीं है, और भी बहुत सारे लोगों ने बयान दिए। पर मैं अपने एक वीडियो में खुलकर कह चुका हूँ कि सबकी नज़रें एम्पायर की उंगली की तरफ है। एम्पायर क्या फैसला करता है आप सब जानते हैं। एम्पायर कौन है? खान साहब किसे कहते थे एम्पायर? पहले खान साहब देखते थे एम्पायर की उंगली की तरफ, अब दूसरे देख रहे हैं। जहांगीर तरीन की अगर सारी कोशिशें उनकी ज़ाती हैं और उन्हें ऊपर से हमायत हासिल नहीं, तो उनकी कोशिशें रायगां जाएंगी। अडियाला जेल या कोट लखपत जेल उनका मुकद्दर हो सकता है। लेकिन अगर ये खेल शतरंज की बिसात की तरह बिछाया गया है तो इमरान खान को शहमात होने वाली है। अब अगला सेटअप क्या होगा, ये बात की बात है, इस पर भी कभी खुल के बात करेंगे। और अब बात करते हैं कोरोना वायरस की। ये याद रखिएगा कि कोरोना वायरस जिसे अपना शिकार करता है वो ये नहीं देखता कि वो आम आदमी है या किसी मुल्क का हुक्मरान है, सदर है, वज़ीर आज़म है, शहज़ादा है। कोरोना वायरस समंदरों की निगरानी करने वाले अमरीकी बहरी बेड़ों तक पहुंच गया। ना कोई ज़मीन पर महफूज है, ना किसी जजीरे में, ना पहाड़ों में और ना रेगिस्तानों में। बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन की हालत आपके सामने है, खबरें आ रही हैं, उनकी हालत तशवीशनाक है, ऑक्सीजन पे है। ईरान में कई अरकान असम्बली को कोरोना वायरस का शिकार हो चुके हैं। अब सऊदी अरब से खबर आई है कि शाही ख़ानदान के 150 के करीब शहजादे और ओहदेदार कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं। कई की हालत तशवीशनाक है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स और अल जज़ीरा ने इस हवाले से आज 9 अप्रैल को एक रिपोर्ट दी है। रियाज के गवर्नर प्रिंस फैसल बिन बंदर भी कोरोना का शिकार होने वालों में शामिल है और उनकी हालत भी तशवीशनाक है। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान बगावत के बाद से मंजर से गायब हैं। सऊदी बादशाह ने खुद को एक जजीरे में आइसोलेट कर लिया है। सऊदी हुकूमत ने कोरोना वायरस की वबा पर काबू पाने के लिए अब रियाद समेत कई बड़े शहरों में कर्फ्यू लगा दिया है, जिनमें जद्दा है, ताइफ है, कतीफ है, तबूक है, दमाम है, तेहरान है। इन समेत कई बड़े शहर हैं जहाँ कर्फ्यू लग गया। कोरोना पर काबू पाने के लिए सऊदी फौजी इत्तेहाद ने यमन में भी 2 हफ्तों के लिए जंग बंदी कर दी है।
سعودی عرب کو خدشہ تھا کہ فوجیوں میں بھی کرونا وائرس نہ پھیل جائے، اور ایک اطلاع یہ ہے کہ کئی فوجی کرونا وائرس کے شکار ہو چکے ہیں، تادی فوج کے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ یورپ اور امریکہ کی طرح سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات میں بھی کرونا آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے گا۔ آپ جانتی ہیں دنیا میں لاکھوں لوگ متاثر ہو چکے ہیں، اور یہ تعداد جو ہے میڈیکل سائنٹسٹ کے مطابق کروڑوں تک پہنچنے کا خدشہ ہے۔ یہ میری رائے نہیں، میڈیکل سائنٹسٹ امریکن اور برٹش ان کی یہ رپورٹ ہے۔ پاکستان میں گرمیاں شروع ہو چکی ہیں، لیکن کرونا وائرس ختم ہونے کی وجہ بڑھ رہا ہے، اس کا گراف اوپر جا رہا ہے۔ کچھ حکومت نے فوری اقدامات نہیں کیا، اور کچھ لوگوں نے لاپرواہی کا مظاہرہ کیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں لاک ڈاؤن کی اس طرح پرواہ نہیں کی جا رہی۔ اس وائرس سے لاکھوں پاکستانیوں کے متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ لاہور میں بحریہ ٹاؤن جیسا علاقہ، جس کا شمار لاہور کے پوش ایریا میں ہوتا ہے، یہاں رہنے والوں کو عموماً پڑھا لکھا اور دولت مند سمجھا جاتا ہے، لیکن اس کا حال یہ کہ بحریہ ٹاؤن کو پولیس نے سیل کر دیا ہے۔ وہاں سے لوگوں کو باہر آنے کی اجازت نہیں، نہ کسی دوسرے کو اندر جانے کی اجازت ہے۔ حکومت جن لوگوں کا کرونا ٹیسٹ کری ہے اس میں سے 10% کے رزلٹ پازیٹیو آ رہے ہیں، یعنی 100 میں سے 10 لوگ، 1000 میں سے 100، اور 1 لاکھ اگر ٹیسٹ ہوں تو 10,000۔ اگر 1 کروڑ لوگوں کے کرونا ٹیسٹ کیے جائیں تو 10 لاکھ پاکستانی خدا نخواستہ کرونا کا شکار ہو چکے ہیں، وہ سلیپنگ کیریئر بن چکے ہیں۔ ان کی اپنی قوت مدافعت اچھی ہے، اس لیے کرونا تو ان کا کچھ نہیں بگاڑا، لیکن عین ممکن ہے یہ کسی دوسرے ایسے انسان کی جان لے لے جو کمزور قوت مدافعت رکھتا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی یہ بات درست ہے کہ ہمارے یہاں لوگ خواہ خواہ اس غلط فہمی کا شکار ہو گئے ہیں کہ کرونا پاکستانیوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ گرمیاں شروع ہو چکی ہیں، اس لیے کرونا جو ہے خود بخود ختم ہو جائے گا۔ یہ خود بخود والا معاملہ نہیں ہے۔ میں آپ کو میڈیکل سائنٹسٹ کی یہ رپورٹ بتا دوں جو امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ نے شائع کی ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ حوالہ آپ کو ضرور دوں کہ یہ کوئی مفروضہ نہیں ہے۔ اس اخبار کی رپورٹ یہ کرونا وائرس کبھی نہیں مرتا، کیونکہ یہ جاندار نہیں ہے۔ اب اس پہ مجھے بھی حیرت ہو رہی ہے، اگر یہ جاندار نہیں ہے، اسے مارا نہیں جا سکتا، اسے تباہ یا تحلیل کیا جا سکتا ہے۔ آپ کوئی ویکسین ایجاد کر کے انسانوں کی قوت مدافعت بڑھا سکتے ہیں، لیکن کرونا وائرس کو نہیں مار سکتے۔ یہ جسم کے اندر ہی موجود رہے گا، لیکن آپ کو نقصان نہیں پہنچائے گا۔ البتہ ممکن ہے یہ آپ سے کسی دوسرے کو منتقل ہو جائے اور کسی دوسرے کی جان لے لے۔ کرونا سے لڑنے کے لیے آنے والے دنوں میں اور آج سے خود کو تیار کریں۔ حکومت نے 14 اپریل تک لاک ڈاؤن کا اعلان کیا ہے، لیکن صاف نظر آ رہا ہے کہ 14 اپریل کے بعد بھی لاک ڈاؤن مکمل طور پر ختم نہیں کیا جائے گا، بلکہ جاری رہے گا جزوی طور پہ۔ یہ ممکن ہے کہ کچھ شعبوں کو ریلیف دے دیں تاکہ معیشت کا پہیہ چلتا رہے۔ یہ بھی ایک بڑا ایشو ہے، معیشت نہیں چلے گی تو لوگوں کو روزگار کیسے ملے گا، کیسے گھر چلیں گے۔ اب عام آدمی کا کیا بنے گا؟ وہ لوگ جو کپڑے یا گارمنٹس کا کاروبار کر رہے ہیں، یا جیسے آپ کی ملک بھر میں پھیلی ہول سیل مارکیٹیں ہیں، اگر وہ مارکیٹیں نہیں کھلیں گی، وہاں مال نہیں بکے گا تو فیکٹریاں بھی بند رہیں گی۔ اگر فیکٹریاں کھلتی ہیں تو مال تیار کرتی ہیں تو بیچیں گی کہاں؟ یہ اگر وہ ہول سیل مارکیٹیں بند رہتی ہیں، یہ سب کاروبار جو ہیں وہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، آپ انہیں علیحدہ علیحدہ نہیں کر سکتے کہ فیکٹریاں کھول دیں ہول سیل مارکیٹیں بند ہو، یا ہول سیل مارکیٹ کھول دیں اور فیکٹریاں بند رکھیں۔ یہ کیسے سلسلہ چلے گا؟ اگر ملک بھر میں پھیلی ہوئی کچی آبادیوں میں کرونا ٹیسٹ شروع کیا جائے تو خدشہ ہے کہ کرونا کے بہت سے مریض سامنے آ جائیں گے۔ شاید اسی لیے حکومت بار بار یہ کہہ رہی کہ تمام لوگوں کا ٹیسٹ نہیں کیا جا سکتا، اس کے لیے وسائل نہیں ہے۔ اپریل کا جو آخری ہفتہ ہے وہ خطرناک ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی یہی کہا، اسپتال مریضوں سے بھر جائیں گے۔ حکومت نے جو وینٹیلیٹر منگوائے ہیں، جو انتظامات کیے ہیں، وہ سب کم پڑ جائیں گے۔ خدا نخواستہ اتنی بڑی تباہی آ سکتی ہے جو 2005 کے زلزلے کے بعد آئی تھی۔ آپ نے دیکھا تھا آزاد کشمیر، مظفر آباد اور KPK کے کچھ علاقوں میں کتنی زبردست تباہی ہوئی تھی، کتنی جانیں ضائع ہو گئی تھی۔ آخری بات یہ کہ جہانگیر ترین نے قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے رابطے شروع کر دیے ہیں۔ اجلاس بلانے کے لیے ایک قرارداد پر اراکین قومی اسمبلی کی جانب سے دستخطوں کا خفیہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کون کہاں جاتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔
اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل اردو نیوز لائک اور سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور نیچے گھنٹی کے نشان کو بھی دبائیں تاکہ آپ کو ہماری اچھی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں۔ علی جاوید نقوی کو اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔